قال عمر بن الخطاب میرے پورے جمعہ کا خلاصہ ہے حضرت عمر کا یہ قول کن کا آپ کچھ بھی نہیں لے کے جا رہے ہیں اس جمعہ سے حضرت عمر کی یہ بات لے کر جاؤ حضرت عمر کا یہ قول لے کر جاؤ انی لا اکرہ حضرت عمر کہتے مجھے نفرت ہے میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان سے ان اجد احدکم یاد رکھو حضرت عمر کہتے ہیں میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان کو ایسے مسلمان کو ان اجد احدکم کہ میں تم میں سے کسی کو پاؤں فارغن وقت ضائع کرتے ہوئے ابھی بات ختم نہیں ہوئی ان کی اگر خالی حضرت عمر کسی کو دیکھتے کوئی کام نہیں کر رہا بیکار بیٹھا ہے اور ایک بات یاد رکھ لو میرے بھائی دو چیزیں وقت کے بارے میں بٹھا لو ذہن میں بٹھا لو ٹائم خراب ہے آج کے بعد زندگی میں یہ لفظ بولو نہیں ہمارے دین میں ٹائم خراب نہیں ہوتا تم خراب ہوتے ہو تم اگر خراب ہوتے ہو تو ٹائم خراب ہوتا ہے جی اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ فرماتا ہے لا تسب الدہر زمانے کو گالی نہ دو ٹائم کو برا بھلا مت بولو جی ہاں ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے کیا بولتا ہے نوجوان ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے تو خراب ہے تو نے فجر چھوڑی ہے تو بے نمازی ہے تو حرام کھا رہا ہے تو سود کھا رہا ہے اس لیے تیرا ٹائم چل رہا ہے ایسا ہمارے اعمال سے ہمارا وقت خراب ہوتا ہے ہم خراب ہیں ورنہ کوئی گھڑی خراب نہیں ہے کوئی گھڑی خراب کبھی زندگی میں نہیں بولنا یہ انشاءاللہ دوسرا لفظ ہم یہ دنیا میں ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں بھائی ادھر کیوں آئے ہو ٹائم پاس کرنے کے لیے گیم کیوں کھیل رہے ہو موبائل میں ٹائم پاس کرنے کے لیے فلاں جگہ کیوں کھڑے ہوئے ہو بازاروں میں کیوں کھڑے ہوئے ہو ٹائم پاس کرنے کے لیے سبحان اللہ ہمارے مسلمانوں کی گلیاں دیکھتے ہی پتا چل جاتی ہے کہ یہ مسلمان کی گلی ہے کچرے کا بڑا سا ڈھیر رہے گا سارے نوجوان سڑکوں میں چائے کے دکان کے سامنے کھڑے رہیں گے جی ہاں گزرنے والی کوئی شریف اگر عورت رہے دس بار سوچے گی یہ رستے سے میں نہیں جاؤں گی میں دوسرے رستے سے چلی جاؤں گی ہمارا نوجوان وہاں کھڑا رہے گا جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ اگر تیرا کام نہیں ہے بازاروں میں کوئی کام نہیں ہے گھر میں رہے یہ نبی کا لفظ ہے گھر تیرے لیے کافی ہو جائے سڑکوں پہ نہ کھڑا کر اللہ حفاظت فرمائے اللہ حفاظت فرمائے جی ہاں یہ چیز کبھی نہ بولیں حضرت عمر کا پورا لفظ پورا جملہ سن لیجئے سبحان اللہ میں نفرت کرتا ہوں ایسے مسلمان سے خاص کر ایسے نوجوان سے جو بیکار ہے فارغ ہے کچھ نہیں کر رہا ہے لا فی عمل الدنیا ولا فی عمل الآخرہ نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے دنیا میں محنت کرنا یہ بھی اچھی بات ہے نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے نہ آخرت کا کوئی کام کر رہا ہے کوئی کام نوجوان جو نہیں کرتا حضرت عمر کہتے ہیں مجھے نفرت ہے اس نوجوان سے اللہ ایسے نوجوان بننے سے اللہ مجھے اور آپ کو بچائے اللہ بچائے ہمارے نوجوانوں کو اللہ ہمیں اچھی چیزوں میں اللہ وقت لگانے کی توفیق عطا فرمائے میں اس موقع پر نام نہیں لوں گا ایک ڈاکٹر صاحب سبحان اللہ بہت بڑی ہاسپٹل کے سرجن بھی تھے وہ 30 سال سے زیادہ 60 سال کے بعد ڈاکٹر ہیں سرجن ہیں اور ان کے ذہن میں ایک بات تھی کہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں مجھے حافظ قرآن ہونا ہے جب میرا جنازہ رکھا جائے گا قبر میں تو میرے سینے میں قرآن رہے میں قرآن ذہن میں لے کر جاؤں کوئی نکال تو نہیں سکتا نا قرآن دماغ سے سبحان اللہ 60 سال کے بعد انہوں نے پورا قرآن حفظ کیا ایک سرجن ہوتے ہوئے ایک سرجن ہوتے ہوئے اپنا وقت انہوں نے ذرا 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 کر کے اللہ کے کلام میں لگایا سبحان اللہ ایک وقت آیا وہ حافظ قرآن ہو گئے آپ لگا سکتے ہیں میرے بھائی لگا سکتے ہیں آپ بھی سوچ سکتے ہیں میں جب مروں کم سے کم ایک پارا تو میرے دماغ میں ہو مجھے کفن میں جب رکھا جائے کم سے کم 5 پارے قرآن کے میرے ذہن کے اندر موجود ہو ہم بھی سوچ سکتے ہیں الحمدللہ بہرحال بہت سارے اقوال ہیں وقت کے بارے میں کچھ خصوصیتیں دو خصوصیتیں بولوں جمعہ کا یہ خطبہ میں آج کے لیے ختم کر لیتا ہوں وقت بڑی تیزی سے گزرتا ہے ایسا قرآن کہتا ہے کون کہتا ہے قرآن کہتا ہے قیامت کے روز ہر آدمی کو پوری زندگی کتنی لگے گی معلوم قیامت کے روز ٹہر کے بول رہا ہوں میں قیامت کے روز آج ہم کسی کی عمر پوچھتے ہیں کتنی بھی تمہاری عمر 75 ہمارے سامنے اگر وہ چل رہا ہے پھر رہا ہے تو ہم ماشاءاللہ بہت کم لوگ بولتے ہوں گے ماشاءاللہ 75 میں تمہیں چل رہے ہیں پھر رہے ہیں ماشاءاللہ تم نہ کیا بھی بیماری نہیں ہے
ساری زندگی کل قیامت کے روز کتنی دکھے گی معلوم یہ وقت کتنا دکھے گا اللہ کی آیت پڑھتا ہوں کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیتن او ضحاہا یہ اللہ کا لفظ ہے پلٹ کے دیکھو گے زندگی کو تو زندگی اتنی ہی دکھے گی عشیتن او ضحاہا یہ اللہ کا لفظ ہے شام کا تھوڑا سا وقت یا دوپہر کا تھوڑا سا وقت اتنا ہی ہم دنیا میں گزارے ہیں ایسا نظر آئے گا ایسی یہ زندگی گزر جائے گی اللہ اکبر سوچ کے دیکھو نا کب بچے تھے کب جوان ہوئے کب بوڑھے ہو گئے ذرا ذہن پہ زور ڈال کے دیکھو نا ہماری زندگی کیسے گزر گئی ہے بڑی تیزی سے گزر جائے گی دوسری چیز یہ میرا پیغام ہے اس جمعہ کا اس کے ساتھ جمعہ میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا غور سے سننا وقت اس کو ضائع کر دے گا اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا کوئی قوم ہو کوئی اکیلا فرد ہو کوئی بھی ہو اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا وقت اسے ضائع کر دے گا یہ ذہن میں رکھ لینا اچھی طریقے سے اور اس ملک ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ یہی ہوا ہے اللہ نے ہمیں وقت دیا تھا سبحان اللہ سب کچھ ہمارے ہاتھ میں تھا پڑھیں گے تو آنکھوں سے آنسو آتے ہیں 100 میں کچھ 5% رہے ہوں گے نیک لوگ 90% سے زیادہ لوگ ایسے تھے ساری رات مرغے سے مرغے کو لڑانا بکرے سے بکرے کو لڑانا ساری رات بیت بازی کرانا قوالیاں کرانا گانے گوانا اشعار کی محفل رکھنا صبح میں جا کر سوتے تھے صبح میں سوتے دوپہر تک ان کی دن رات ہو گئی تھی اور رات دن ایسے بے شمار لوگ ہیں اللہ نے دیا تمہارے ہاتھ میں آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں یاد رکھو اچھی طریقے سے یہ ریزلٹ آج کا نہیں ہے صدیوں کی ہوئی غلطیوں کا نتیجہ آج میں اور آپ بھگت رہے ہیں اللہ تو گواہ رہنا اس پر اللہ تو گواہ رہنا اگر وہ وقت ضائع نہیں کیے ہوتے صحیح چیزوں میں لگائے ہوتے آج ہم بھی کالر ہلا کر چلتے انشاءاللہ جی جو غلطی انہوں نے کی آپ مت کیجئے انشاءاللہ وقت کو صحیح استعمال کیجئے صحیح کاموں میں لگائیے مسجد کے ذمہ داروں سے میری اپیل ہے میں دل سے درخواست کرتا ہوں گزارش کرتا ہوں اس سے چھوٹا لفظ نہیں ہے اس سے چھوٹا لفظ میں نہیں بول سکتا جتنی مسجدیں ہیں کروڑوں روپے ڈال کر آپ مسجدیں بناتے ہو ہمارے نوجوانوں کو صحیح وقت گزارنے کے لیے آپ کچھ انتظام کرو کرو انتظام کیا کرے گا 15 سال کا نوجوان کہاں جائے گا کوئی ماحول نہیں ہے غلط ماحول میں ہے بعد میں یہ نوجوان جب کسی گندی عادت میں چلا جاتا ہے تم خود پریشان ہو کر کہتے ہو اس بچے سے نہیں ملنا کیا بولتے ہو تم رکھو نا مسجدوں کے اندر یہ اللہ کے گھر ہیں ساری تربیت نبی نے مسجد سے دی ہے جو نکلے وہ مسجد سے نکلے ہیں عمر بھی مسجد سے ابو بکر بھی مسجد سے ابن عمر بھی مسجد سے ابن عباس بھی مسجد سے کیوں آپ مسجدوں کو بند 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 کر کے رکھتے ہو 5 وقت کی نماز ہو گئی ختم تالا ڈالو چلتے رہو یہ نوجوانوں کو سنبھالو ٹین ایجر کو سنبھالو کچھ ایسا موقع دو ان کو ایسے لوگوں کو رکھو یہ نوجوان مسجد سے جڑا رہے اور نیک بنے انشاءاللہ تعالی ورنہ کل یہ نوجوان بگڑیں گے نا ہم بھی ان کے ساتھ برابر بگڑنے میں شامل رہیں گے اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ صحیح وقت اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اس کی راہوں میں اس کی اطاعت میں اللہ ہمیں وقت گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے اس موقع پر جتنے لوگ بیمار ہیں میری اللہ سے دعا ہے اللہ ان سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ جو بھی مجبور ہیں اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے اللہ ہر مجبور انسان کی مجبوری دور فرمائے اللہ جو بھی پریشان حال ہے اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ جتنے بھی لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ مرنے سے پہلے انہیں اتنی دولت دے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں جتنے لوگوں کے سر پر بچیوں کی ذمہ داری ہے اور ذمہ داریاں ہیں اللہ انہیں اتنی طاقت عطا فرما کہ وہ اپنی ذمہ داری سے سبک دوش ہو سکیں اللہ عز و جل ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے میرے ہر جمعہ میں یہ میں بھیک مانگتا ہوں اللہ سے اللہ ہر مسلمان کو توحید عطا فرمائے
اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان کو بدعات سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو شرک کی نحوست سے بچائے، اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ورب حليم۔